خصوصاً معاشی ترقی کا دار و مدار جدید ٹیکنالوجی کے حصول اور اس سے استفادہ کرنے میں ہے. الحمدللہ آج پاکستان چائنا اقتصادی راہداری کے دیگر منصوبوں کے ساتھ ساتھ آئی ٹی اور ٹیلی کام کے پہلے منصوبے کا افتتاح ہو رہا ہے. اسپیشل کمیونیکیشن آرگنائزیشن کا یہ منصوبہ گلگت بلتستان کی ترقی کی راہ میں بہت بڑا قدم ہے. اب پاکستان کے ان علاقوں کو برابری کی سطح پر وہ اہمیت دی جا رہی ہے جو اس سے پہلے کبھی نہیں دی گئی. اس راہداری میں سڑکوں کی تعمیر, ریلوے کے منصوبے, توانائی کے بحران پر قابو پانے کے لیے پاور کے منصوبے, بجلی کے منصوبے, انفراسٹرکچر کے منصوبے, جدید ترین انفارمیشن اور کمیونیکیشن ٹیکنالوجی کے منصوبے اور دیگر منصوبے شامل ہیں.